إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يؤخذ من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور ليهده الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم بلغ مرادنا وحصل مقصودنا ويسر أمورنا ومراد المسلمين واقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات. وسلمنا من الآفات والبليات والمصيبة والذنوب بحرمة وهو الأولياء والكرامات وهو العزيز الحكيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. شجرة طيبة قادرية عالية خلفائية قوله الحق وله الملك. ألف لام ميم ألف لام ميم صاد ألف لام ميم را ألف لام را قاف ها يا عين صاد طه سين ميم طاسين ياسين صاد حاميم حاميم عين سين خاف خاف نون. اللهم ارحم لنا بحضور حضرت فخر العارفين سيد السعادات خواجہ پیر سید احمد باشا شاہ قادری المعروف بابو صاحب الحسینی الپرنمبٹی الچشتی افین ہو. اللهم ارحم لنا بحضور حضرت شیخ الشیوخ رہنما طریقت حضرت شیخ مختار اللہ شاہ قادری افین ہو. الہی بحرمت راز و نیاز حضرت محبوب العاشقین خواجہ پیر سید علی شاہ قادری المعروف شفیع صاحب شہید رحمت اللہ علیہ. الہی بحرمت راز و نیاز حضرت سلطان العارفین خواجہ پیر سید امیر شاہ قادری کلام پیر حیدر آبادی رحمت اللہ علیہ. الہی بحرمت راز و نیاز حضرت تسکین عاشقین تا امیر عارفین تا اسیر کاملین تفسیر واصلین تمہید مقدن حضرت خواجہ مرشدنا محمد بادشاہ
قادری الچشتی یمنی قدیر رحمت اللہ علیہ اللہم صلی اللہ سیدنا شفینا حبیبنا نبینا مولانا مرشد مالی الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت معدن عرفان واقف راز پنہا شیخ المشایق حضرت شیخ کریم اللہ شاہ قادری چشتی معین آبادی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت سیدنا خواجہ چندہ حسینی چشتی القادری ساکن کنی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت سیدنا عبدالخادر خادری حیدر آبادی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت سیدنا عمر موجود شاہ قادری راجپور پوری رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت سیدنا عرفان علی شاہ قادری مودودی چراغ وڈہلوی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت مولانا مولوی سیدنا جعفر علی شاہ قادری مودودی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت خواجہ سیدنا حسن شاہ قادری مودودی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت خواجہ سیدنا اکبر علی شاہ قادری مودود رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت خواجہ میر المعروف بہلول شاہ قادری رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت خواجہ سیدنا عبداللہ شاہ قادری رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت شیخ بہاءالدین شاہ قادری شاہ آبادی رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت شیخ خواجہ نجم الحق شاہ قادری رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت شیخ المکرم عبدالعزیز قادری شکر پارا رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت شیخ بہاءالدین شاہ قادری ستاری رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت تاج العارفین سیدنا تاج الدین عبدالرزاق جمال العراق شاہ قادری رحمت اللہ علیہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت شیخ المتقدمین والمتاخرین غوث الثقلین قطب الکونین علی حسنین نجیب الطرفین سید الاولیاء محبوب سبحانی ابو محمد میران محی الدین حضرت شیخ عبدالخادر جیلانی محبوب سبحانی غوث سمدانی سرچشمہ نورانی خندیل لا مکانی الحسن والحسینی قدس اللہ السر والعلی العجیز ورضی اللہ عنہ نور من نور اللہ یا ایوہ المشتاقون بنور جمالہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت سلطان العارفین خواجہ ابو القیر ابو سعید مبارک المخزومی رضی اللہ عنہ الہی بی حرمت راز و نیاز حضرت شیخ خواجہ ابی العباس احمد رضی اللہ